بندوال سبحان الله ما شاء الله اور بلند آواز سے ما شاء الله ما شاء الله رکھ لو مجھے آپ کو دے دوں پھر یہ اکیلا اچھا نہیں لگتا بندوال سبحان الله آگے سے آگے سے ترجمة
آگے لگاتے ہو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت شان صحابہ عظمت صحابہ کردار صحابہ گفتار صحابہ عظمت اہل بیت ایثار اہل بیت بس ہو گیا اب دو نظر زیادہ نہیں مجھے رات یاد بھول جائے ابھی گزرا ہے ربیع الاول ابھی گزرا ہے ربیع الاول اس کے حوالے سے سرکار پیدا ہوئے کیوں نہیں بولو یار سرکار پیدا ہوئے پیدا ہوئے میرا دل دل میں عشق رسول ہے آواز آ رہی ہے دل سے کس نے کہا آسمان والے ملائکہ نے کہا ہوا روشن تیرا آسمان ختم نبوت پہ برس رہے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ فجر تک آخری ملک فجر وہاں تک آپ پیچھے پہنچا ہوں اور اگر تم مجھ کو چاند پر بھی اگر تم چلے جاؤ گے چاند پر بھی چاند پر بھی چاند پر بھی اگر تم چلے جاؤ گے تم وہاں پر بھی ہم سے کون ہے اللہ نے تربیت کرے گا آپ جانتے ہیں کون ہے
ایک سے پوچھا جائے گا وہ کہے گا کہ میرے ماں باپ میں نام محمد رکھا تھا میں نے سمجھا مجھے یاد کر رہا بلند والے سبحان اللہ بھائی عرض کر رہا ہوں بھائی نام جس کا محمد کو جنت چلے سورة دينار
اصحاب علی دی جتیاں دی او علی والو مل کے کو بول علی نہیں بولے نہیں بولے زور سے زور سے میں خاک علی غم کون دور کرتا ہے
يوسف الله يا كريم الماسي الأولياء كريم كرامة جو هنا سارة غلي بعدي كريار صديق تياري كريار صديق تياري صديق مرة كنت بخالي وارتاح
اور وہیں پہ سنائی گئی تھی اس پہاڑی پر رات پھر فاروق کے صاحب بے تاب کے قرار یار مومن تھے سبحان اللہ تو بھئی میں نے بڑی آج کی بات پیش کر رہا ہوں تو یہ شعر تھا میں نے فاروق کے صاحب سے کہا کہ وہ کہہ رہا تھا تیرا فارس بھی بوٹھا ترجمة